कान भी बचे, सीना भी बचे, आंख भी बचे, जबान भी बचे, हाथ पांव भी बचे, औरतों का पर्दा भी बचे, औरतों की औरतें बेहयाई से दूर रहे, उनका ईमान भी बचे, शोहर की फरमाबरदारी भी बचे, उनका दीन बचे, वो बेपर्दगी में जाके कुफ्र न कर ले, काफिरों के साथ न भाग जाए। अगर ये प्यारा है तो मसलके आला हजरत की रस्सी को मजबूती से थामना होगा, क्योंकि जिसका रहनुमा अहमद रजा हो, मुफ्ती आज़म हिंद हो और फिर हुजूर ताजुल शरिया हो, उन बुजुर्गों का फैज़ भी मिलेगा। और वह बुजुर्ग किसी जाहिलों के करीब नहीं जाना सिखाता, आलिमों के पास रह, कुरान सुन, हदीस सुन, दीन भी बचेगा, जन्नत भी बचती नजर आएगी। इसीलिए महफिलों में आना जरूरी है, इसीलिए बात सुनना जरूरी है, इसीलिए आलिम दीन के पास आना जरूरी है। दो चार दिन जो डकैतों के पास गया, डकैत बनना तय है, आलिमों के पास बैठा, उसका गुमराहों से बचना भी तय है और जन्नत जाना भी तय है। बातें तो बहुत सारी हो सकती हैं, मगर मैं इन शॉर्ट आपको ये बात बताने की मैं कोशिश कर रहा हूं कि जो आदमी कुरान हदीस से दूर रहेगा, वह झूठी कहानी लेके बैठेगा, वह अखबार लेके बैठेगा, वह तरह तरह के फिस्को फजूर लेके बैठेगा। लेकिन जो कुरान पढ़ेगा, जो हदीस पढ़ेगा, जो सहाबा की जिंदगी को देखेगा, उसके बाद अगर उनका पीर कुरान पर, हदीस पर, सहाबा की जिंदगी की मुकम्मल आईनादार हो तो पीर है, और नहीं तो वह सिर्फ लालची है, वह हरीस है। वह इस्लाम वो मजहब नहीं कि जिस मजहब में साहब ब्राह्मण ही पूजा पाठ करेगा, चाहे वो शराबी रहे कि पापी रहे कि दाढ़ी मुंडा रहे, मगर नहीं, हमारे यहाँ इस्लाम सिखाता है कि अगर इमाम साहब मेंबर पे चला गया, वह सैयद क्यों न रहे, अगर दाढ़ी नहीं है तो एक रिक्शा चालक भी बोलेगा सैयद साहब हाथ चूमूंगा, पेशानी चूमूंगा, लेकिन आपके पीछे नमाज नहीं पढ़ूंगा। इसलिए नहीं पढ़ूंगा कि आपके नाना जान का दीन ये नहीं कहता किसी फासिक को फाजिर को अपना इमाम मान ले। हाथ चूमना और है, पेशानी चूमना और है, दो चार का नजराने देना और है, और इमामत उनकर करवाना, उनके पीछे नमाज पढ़ना और है। अगर इसी मंचर के देहात का कोई काला कलोटा मजदूर का बच्चा, अगर वो हाफिज है, आलिम है, मौलाना है, जुमा के दिन मस्जिद जाता है, मेंबर पे वो खड़ा है, सैयद साहब अगर दाढ़ी मुंडे हैं, आलिम नहीं है, वो नीचे बैठे हैं, बैरिस्टर नीचे बैठे हैं, लायर नीचे बैठे हैं, प्रोफेसर नीचे बैठे हैं, अरबपति नीचे बैठे हैं, और मजदूर का बेटा आलिम वह मेंबर पे चढ़ा है। सारे लोग उनको अपना इमाम मानते हैं। कौन है जो इस काले को गोरों का इमाम बना दिया है? वो कुरान का इल्म है, वो हदीस का इल्म है जो काले को गोरों का इमाम बना दिया है। ये इल्म, ये है इल्म दीन, ये है कुरान का फरमान, और ये है हदीस, और ये है इस्लाम। ऐसा नहीं कि बरहमनों की तरह चाहे मेरे पीर का बेटा चाहे शराबी रहे, पापी रहे, जाहिल रहे, कुछ भी रहे, उसका तलवा चाटते रहे, और मौलाना चाहे बुखारी पढ़ाए उसको सलाम भी ना करें और उसके सलाम का जवाब तक न दें। इनकी क्या हैसियत है? नाइबे पैगंबर होते हैं आलिम। और जरा गौर से सुनिए कि साहब क़यामत के दिन इल्म काम आएगा, अमल काम आएगा, और नसब भी काम आएगा, जो सरकार दो जहां का करीबी हो, ईमान बचा के दुनिया से गया हो। वरना बेशुमार लोग अपने आप को सादात कहते हैं, उनके नाम के साथ सैयद का टाइटल लगा है, मगर वो किस श्रेणी में है? वो उस श्रेणी में है, अबुल उला मौदूदी के नाम के साथ सैयद लगा है, अबुल हसन अली नदवी के साथ सैयद लगा है, बेशुमार लोगों के नाम सैयद लगा है। सिर्फ नाम लग जाने से वो हमारे लिए काबिल एहतराम नहीं होता। जब तक वो मुस्तफा का ना हो, अल्लाह का ना हो, शरीयत का ना हो, तो फिर कोई इज्जत नहीं। अगर वह खुदा का है, मुस्तफा का है, शरीयत का है, तो फिर नसब की वजह से उनके पांव का धूल मेरी आंखों का ज़रबा है। ये है शरीयत और ये है इस्लाम। तो वहां कोई भी पंडित बन जाए, जैसे एक पंडित हिंदुस्तान के अंदर में है, दाढ़ी मोछ कुछ नहीं है, पंडित जी हो गया। अब सारा भारत बाबा कहता है, पंडित जी कहता है, जबकि हमने यही देखा है आज तक। साहब आशाराम रहे, लंबी दाढ़ी, गुरमीत सिंह रहे, लंबी दाढ़ी, वह साहब शंकराचार्य रहे, लंबी दाढ़ी, वह
फला बाबा रहे, वो लंबी दाढ़ी। ये दो ही बाबा को देखा है, एक वो छोकरा है वो भी, और एक साहब उत्तर प्रदेश के वजीर आला है वो, जिसके पास न दाढ़ी है न मोछ है, पंडित जी हो गए। चलो ठीक है, तुमको मानना है मान ले, मगर हम इमाम उसी को मानते हैं जो कुरान पढ़ता है, सुन्नत पे अमल करता है। हम ऐसे वैसे किसी के इमाम नहीं बनाते जो सुन्नतों का आमिल हो। हम नहीं देखते कि अंसारी है, कि जोलाहा है, कि नदाफ है, कि साफी है, कि शेख है, पठान है, नहीं देखते। इल्मे कुरान है, आलिमे बाअमल है, वही मेरा रहनुमा है। कुरान हदीस से हटने के बाद बेशुमार तफक़ों में हम पड़ गए। अब जरा देखें, सारी दुनिया जाग गई, सारी दुनिया मेन थीम पे आ रही है, मगर हम लोग हैं कि मुख्तलिफ तरह से बटे हुए हैं। साहब अंसारी है, उसको वोट नहीं देना है, ये जोलाहा है, उसको वोट नहीं देना है, ये साहब नदाफ है, उसको वोट नहीं देना है, ये साफी है, उसको वोट नहीं देना है। जरा देखिए कुरान शरीफ क्या कहता है, वक़ालतिल यहूदु लैसतिन नसारा अला शै, यानी यहूदी कहते हैं कि नसरानी 0/0 है, काफिर है, कुछ नहीं है। वक़ालतिन नसारा लैसतिल यहूदु अला शै, और नसरानी कहते हैं कि यहूदी 0/0 है, काफिर है। यहूदी नसरानी को काफिर कहते हैं और नसरानी यहूदी को काफिर कहते हैं, लेकिन यह दोनों हमें मिटाने के लिए एक हो गए, मुत्तहिद हो गए। अब साहब इस्राइल का यहूदी, अमेरिका का नसरानी, यह दोनों हमें मिटाने के लिए मुत्तहिद हो गए। काफिर एक दूसरे को कहने वाला, एक दूसरे को ज़बह करने वाला, 27 से लेकर 50 लाख यहूदियों को जर्मनी के हिटलर ने ज़बह कर दिया, क्योंकि शरीर ज़बह करने के काबिल ही है। मुट्ठी भर लोगों को छोड़ दिया, जो आज फिलिस्तीन के निहत्थे बच्चों, औरतों, बीमारों, माजूरों, कैंसर से पीड़ित मरीजों को ज़बह करने पे तुला है। ये इस काबिल था कि हिटलर पूरे यहूदी कौम को ज़बह कर देता, लेकिन मुट्ठी भर को छोड़ा। वही मुट्ठी भर बढ़ के आज 70 लाख हो गए, और इसराइल में बस के फिलिस्तीन जिसकी जमीन है, जो वहां के हकदार हैं, उस पे जुल्म और अत्याचार कर रहा है। ये कौम हमेशा से पिटने वाली जलील कौम है, मगर यहूदी को काफिर कहने वाला नसरानी उनकी पीठ पर है। कुछ नहीं, लड़ो, बम मेरा है, एटम बम मेरा है, मेरा मिसाइल है, मेरा बम है, बारूद है, सब मेरा है, लड़ो। मुझे मिटाने के लिए वह दोनों एक हो गए जो एक दूसरे को काफिर कहते हैं। लेकिन एक हम है, ये गुजराती है, ये मराठी है, ये उत्तर प्रदेशी है, ये बंगाली है, ये बिहारी है, ये उत्तर प्रदेशी है, ये पठान है, ये शेख है, ये जोलाहा है, ये नदाफ है। उसके पीछे नमाज नहीं पढ़ेंगे, वह जोलाहा है, वो हमारा रहबर ना होगा। वो पठान है, उसकी कोई इज्जत नहीं है। वह शेख है, उसकी कोई इज्जत नहीं है। जबकि पठान हो कि शेख हो, कोई भी हो, अल्लाह ने कहा कि इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, तुम में सबसे ज्यादा इज्जत वाला अल्लाह के नजदीक वो है जो जितना ज्यादा अल्लाह से डरने वाला है। और हुजूर ने 1 लाख मजमे को खिताब करते हुए हज्जतुल वदा के मौके पर कहा, ला फदला लि अरबिय्यिन अला अजमी वला लि अजमिय्यिन अला अरबी वला लि अबयदा अला अस्वद वला लि अस्वदा अला अबयद इल्ला बित्तक़वा। मुस्तफा कहते हैं, देयर विल बी नो एनी सुपीरियरिटी फॉर एन अरब ओवर एन अरब, फॉर ए व्हाइट ओवर ए ब्लैक। हुजूर ने कहा किसी काले को गोरे पर, गोरे को काले पर कोई फौकियत नहीं, अरबी को अजमी पर, अजमी को अरबी पर कोई फौकियत नहीं। यानी अजम में पैदा होने वाला अगर वह साहिब ईमान है, अगर वह साहिब किरदार है, तो अरब में पैदा होने वाले मुशरिक से करोड़ों गुना बेहतर है। अब इस्लाम आ गया है, अब यहाँ पे नहीं देखा जाएगा काला गोरा न अरबी अजमी, अब ईमान देखा जाएगा, किरदार देखा जाएगा। जो मुत्तकी रहेगा वही काबिले एहतराम रहेगा। ये मुस्तफा ने तकवा पे जोर दिया, और हमने क्या जोर दिया? नहीं साहब, पठान मुरीद पीर नहीं हो सकता है, शेख पीर नहीं हो सकता है, और शेख हमारा रहनुमा नहीं हो सकता है, या अंसारी हमारा रहनुमा नहीं हो सकता है। यहूदी नसरानी एक हो गए हमें मिटाने के लिए, और हम मुंतशिर हो गए अपने आप को मिटाने के लिए। अक्लमंद है वो जो दूसरों को देखकर आंख खोले, दूसरों को देखकर सबक हासिल करे, दूसरों को देखकर अपना लाए अमल तय करे, दूसरों को देखकर अपनी लाइफ स्टाइल को बदल ले। अभी हिंदुस्तान में 50 से लेकर 52 बच्चे
हमारे मुसलमानों के IAS निकालने में कामयाब हो गए, अब वो IAS ऑफिसर हो गए, अब वो DM बनेंगे, IAS कोटि के ऑफिसर बनेंगे। 52 बच्चे हमारे, बहुत सारे लोगों को सीने में जलन पैदा हो गई, ये 52 जिहादी कैसे IAS बन गए, या कैसे 52 जिले के DM बन जाएंगे, और फिर DM बनेंगे तो क्या हाल होगा। उन्हीं का एक पंडित जी बोला कि तुम क्यों फालतू की बातें बोल रहा है, पढ़ेंगे वो तो DM बनेंगे कौन, 18 घंटे वो पढ़ेंगे, 19 घंटे वो पढ़ेंगे, सारी दुनिया से कट के कंफर्ट जोन से बाहर निकलकर अपने आप को मुसीबतों में लगा के 10-10 घंटे किताब को चाटेंगे तो DM कौन बनेगा। और तुम बिला वजह के जमीन को आसमान पे सर पे आसमान जमीन उठा रहा है कि साहब ये क्यों DM मर गए, ये क्यों बन गए। उसने कहा अगर DM बनना पसंद नहीं है, इनके मदरसों को बंद मत करो, इनके मदरसे को चलने दो ताकि मौलवी साहब बनता रहे, वरना अगर उसके मदरसे को खत्म करके तुम उसको मेन स्कूल में लाओगे, ये 17 लाख बच्चे जो उत्तर प्रदेश में मदरसे में पढ़ रहे हैं, अगर मदरसा बंद कर देगा ये सब स्कूल में आ जाएंगे, जब स्कूल में आएंगे तो मेहनत से पढ़ेंगे तो DM तो वही बनेगा, SP तो वही बनेगा, IAS तो वही बनेगा। मैं कहना चाहता हूं कहां तक वो बात कहां तक दिमाग उसका पहुंचा। एक तुम हो ये पीर ये मुरीद ये फला ये खानका वो सिलसिला इसी में लगा बैठा है। अल्लाह के नाम पे मुत्तहिद हो जा, मुस्तफा के नाम पे मुत्तहिद हो जा, अहले बैत के नाम पे मुत्तहिद हो जा, सहाबा के नाम पे मुत्तहिद हो जा, गौसे आजम के नाम पे मुत्तहिद हो जा, आला हजरत के नाम पे मुत्तहिद हो जा, गरीब नवाज के नाम पे मुत्तहिद हो जा। अगर मुत्तहिद हो गया छोड़ गुस्ताखों को जो मुस्तफा की तौहीन की, इस्लाम से रिश्ता काट लिया उसकी बात छोड़। जो मिलाद करता है, जो फातिहा करता है, जो जुलूस मोहम्मदी निकालता है, जो 11वीं का बकरा खाता है, जो मुहर्रम का खिचड़ा खाता है, ये तो कम से कम गरीब नवाज के नाम पे एक हो जाए, आला हजरत के नाम पे एक हो जाए, गौसे आजम के नाम पे एक हो जाए। अगर ये मुत्तहिद हो गए तो हम उसे बताएंगे तुम दोनों मुत्तहिद हो गए हमें मिटाने के लिए, अब हम मुत्तहिद हो गए इस्लाम बचाने के लिए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलकी आला हजरत, उलमा अहले सुन्नत, खलीफा हुजूर ताजुल शरिया। दीन को प्रायोरिटी देनी पड़ेगी, दीन को तरजीह देना होगा, और दीन को तरजीह देने में किसी डॉक्टर के पीछे नहीं दौड़ना होगा। मेडिकल पढ़ना हो तो ठीक है, इंजीनियरिंग पढ़ना है तो ठीक है, अगर प्रोफेसर बनना है उर्दू लिटरेचर में तो ठीक है, अगर हमें संस्कृत पढ़ना है संस्कृत के एक्सपर्ट के पास गए तो ठीक है, लेकिन अगर दीन बचाना है और दीन सीखना है तो किसी डॉक्टर इंजीनियर के पास नहीं जाना होगा, उलमाए रब्बानियीन के पास जाना होगा। उलमाए हक की बात माननी पड़ेगी। अगर इनसे हटे तो फिर इंजीनियर के पास जाना होगा। अगर इंजीनियर डॉक्टर का काम करने लगे और डॉक्टर इंजीनियर का काम करने लगे तो सड़क भी खतरे में है, मकान की जिंदगी भी खतरे में है, मरीज की जिंदगी भी खतरे में है। इसलिए जो काम अरबी मदारिस के उलमा का है, जिन्होंने 25 साल मदरसे में लगाया, नहव सीखा, सर्फ सीखा, मंतिक सीखा, फलसफा सीखा, मानी सीखा, बदी सीखा, बयान सीखा, तफसीर सीखा, हदीस सीखा, अब इससे ज्यादा इस्लाम को कौन समझेगा। अब वो इंजीनियर साहब ठेका ले लिया है समझाने का। अपने बच्चों को बचाइए, अपनी बेटियों को बचाइए। अगर बचाना है दीन तो मसलके आला हजरत को थाम के रहिए, आलिमों से रहनुमाई हासिल कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह फिक्र तबाह होने से बचेगी, जिस्म तबाह होने से बचेगा, घर तबाह होने से बचेगा, औलाद तबाह होने से बचेगी, दुनिया में तबाही से बचेंगे। और शरीयत पे अमल रहा तो मरने के बाद सीधे मुस्तफा की शफाअत से जन्नतुल फिरदौस में अल्लाह आला वक़ाम अता फरमा देगा। यही मसलक के आला हजरत का पैगाम है, यही सरकार आला हजरत का पैगाम है। और मसलक पीर से मुरीद होने का यह मतलब नहीं है नमाज छोड़ दी, रोजा छोड़ दिया, हज छोड़ दिए, अब फिर ये पक्के मुसलमान बने हुए हैं, नहीं होगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिन चीज़ों को फ़र्ज करार दिया है उसको फ़र्ज मानना होगा। कुरान पाक से बेहतर कोई बात नहीं, इसलिए कुरान पाक रोज़ाना पढ़ना होगा। सुबह का आगाज़ कुरान पाक की तिलावत से कीजिए, कुरान पाक को समझने के लिए कंजुल ईमान का मुताला कीजिए। नमाज पंजगाना फ़र्ज आज़म है, अपने बच्चों को इंजीनियर डॉक्टर बाद में बनाइए, पहले उसे नमाजी बनाइए। हुजूर कहते हैं अपने बच्चों को हुक्म दे नमाज का जब उसकी उम्र 7 साल हो जाए, और जब 10 साल का हो नमाजी ना बने उसे मार के नमाजी बना दे, उसे मार के नमाजी बना। अगर DM बना तो 25 साल तक 2 रोटी कमाएगा, खाएगा, घर बनाएगा, कार खरीदेगा, लेकिन जैसे ही 70 साल के बाद मरेगा उस दुनिया में जाएगा जहां का एक दिन 50,000 साल के बराबर होगा। अब वहां DM बनना काम
نہیں دے گا، وہاں وہی کام دے گا جو آدمی مخارج کی ادائیگی کے ساتھ قرآن پڑھا ہو، سبحان ربی الاعلیٰ پڑھا ہو، التحیات للہ پڑھا ہو، اللہم صلی علی محمد پڑھا ہو، جو ثنا پڑھا ہو، جو دعائے قنوت یاد کرتا ہو، جو آیت الکرسی کو ٹھیک سے پڑھا ہو، جو قرآن پاک کی سورتوں کو سورہ فاتحہ کو قاعدے سے پڑھا ہو. یہ ڈی ایم بن گیا، 2 روٹی کمایا، ریٹائر کر گیا، اب موت کا انتظار ہے، لیکن جہاں جا کے کھربوں سال رہنا ہے ان سے پوچھیں کہ سجدہ کیسے کرنا ہے، نماز کیسے پڑھنی ہے، روزہ کیسے رکھنا ہے، اور پھر التحیات سناؤ، آیت الکرسی سناؤ، دعائے قنوت سناؤ. نہیں معلوم ہے کون سی پڑھائی ہے جو دنیا میں 25 سال 2 روٹی دیا، اب آخرت میں کہ کھربوں سال جہنم کی آگ میں جلے. اس لیے عقل مندی یہ نہیں ہے کہ صرف ڈی ایم بنے. میں نہیں کہتا کہ بچوں کو ماسٹر مت بناؤ، بچوں کو ڈی ایم مت بناؤ، بزنس مین مت بناؤ، مگر آخرت لوٹا کے اگر ڈی ایم بنایا اس سے بڑا بدبخت کوئی نہیں ہے. اگر آخرت لوٹا کے اپنی بچی کو آئیس بنا دیا، بے پردہ رہی، مرنے کے بعد سیدھے جہنم کی آگ میں جلی، تو ایسا نہیں ہے کہ وہ عقل مند باپ ہے. عقل مند باپ ہے وہ جو بچوں کو ماسٹر بھی بنائے، جنتی بھی بنائے، ڈاکٹر بھی بنائے، جنتی بھی بنائے، انجینئر بھی بنائے، جنتی بھی بنائے. تو اس لیے انجینئر بننے کے لیے کالج جانا ہوگا، اور جنتی بننے کے لیے مسجد جانا ہوگا، اور فزکس کیمسٹری سیکھنے کے لیے اس کے ایکسپرٹ کے پاس جانا ہوگا، اور علم دین سیکھنے کے لیے دین کے ایکسپرٹ عالم کے پاس جانا ہوگا. تب جا کے دین بچے گا، تب جا کر ایمان بچے گا. 4 چیزوں کا سوال کا جواب جب تک بندہ دے گا نہیں، اپنی جگہ سے ہٹے گا نہیں. پہلا سوال ہے یہ قیمتی زندگی کس کام میں گزاری. اللہ سوال کرے گا. ایسا نہیں کہ جیسے چاہا جی لیا، نہیں. جب زندگی اس کے ہاتھ میں ہے، موت اس کے ہاتھ میں ہے، جب چاہے گا موت دے گا، تو پھر حساب کتاب بھی وہی لے گا. پوچھے گا قیامت کے دن تم زندگی کس کام میں گزاری. آنکھ، زبان، ہاتھ، پاؤں سب کا حساب دینا ہوگا. یہ قیمتی ہاتھ، قیمتی زبان، سب کا حساب جب تک بندہ دے گا نہیں، 1 انچ اپنی جگہ سے ہٹ نہیں پائے گا. لا تزول قدم عبد حتی یسأل عن 40. 4 چیزوں کا جواب جب تک بندہ دے گا نہیں، اپنی جگہ سے ہٹ نہیں پائے گا. پہلا سوال اباؤٹ ہز لائف، اس کی زندگی کے بارے میں کہ تم نے کیسے گزاری، مستی میں، موج میں کیسے گزاری، کہ پھر سینسیٹیو ہو کر، حساس ہو کر ایک منٹ کو قیمتی سمجھ کے. دوسرا سوال ہوگا کہ تم نے جوانی کو کس کام میں لگائی. بچپن تو کھیل تماشے میں، غیر مکلف ہے. 10 سال سے پہلے بچہ نماز نہ پڑھے، نماز پڑھنا 7 سال میں کہنا ہے، نہیں پڑھے کوئی گنہگار نہیں. لیکن جیسے ہی بچہ جوان ہوا، نماز فرض ہو گئی. ایک وقت کی نماز چھوڑنا حرام اور گناہ کبیرہ ہے. باپ نے نہیں پڑھوایا، باپ بھی مجرم ہوگا. اگر بیٹے کی شادی میں، بیٹی کی شادی میں باپ نے تاخیر کی اور بیٹوں سے گناہ ہوا، باپ ماں بھی اس گناہ میں شریک سمجھے جائیں گے جنہوں نے اینٹی نیچرل کام کیا ہے. بھوک لگے تو کھانا چاہیے، نیند لگے تو سونا چاہیے، پیاس لگے تو پانی چاہیے. اسی طرح سے جب بچے کی عمر شادی کی ہو جائے، جوان ہو جائے تو شادی چاہیے. لڑکی ہو 17-18 کی تو اسے شوہر چاہیے، لڑکا ہو 18-20 سال کا اسے اس کی بیوی چاہیے. اور جوان ہوا 18 میں، شادی ہو رہی 48 سال میں، یا 20 سال کہاں کیا ہوا. مشتزنی کی، اغلام بازی کی، طوائف کے کوٹھے پہ گیا، گلی کوچے میں گھوم کر نظر بازی کرتا رہا. سارا گناہ اس باپ کو ہوگا جس نے وقت پہ اپنے بچوں کی شادی نہیں کرائی. حساب دینا ہوگا، حساب دینا ہوگا. نہ کہ کافروں کا منہ دیکھ کے صرف ڈاکٹر، انجینئر، پروفیسر، بیرسٹر، لائر صاحب سب بنانا ہے اور جنتی ہی نہیں بنانا ہے. کافروں کے لیے اللہ نے دنیا کو جنت بنایا ہے. الدنیا سجن للمومن و جنت للکافر. یہ مسلم شریف حدیث میں آیا ہے. دنیا کافروں کے لیے مثل جنت کے ہے اور مومن کے لیے مثل قید خانے کے ہے. قید خانے میں بندہ آزاد نہیں رہتا، وہ 4 دیواری کے اندر قانون کا پابند رہتا ہے. یہ دنیا میں مسلمان شریعت کا پابند ہے. رمضان کے دن میں وہ کھا نہیں سکتا، اسے دانے سے بچنا ہے، پیانے سے بچنا ہے، اسے اپنی بیوی سے بچنا ہے، فکسڈ ٹائم تک بچنا ہے، آزادی نہیں ہے، جھوٹ سے بچنا ہے، شراب سے بچنا ہے، یا دانا پانی سے روکوا کے اللہ تعالی ہمیں گناہوں سے بچانے کی مشق کرواتا ہے 1 مہینے تک کہ میرے کہنے سے دانا سے رکا، پانی سے رکا، اب میرے کہنے سے جھوٹ سے رک جا، اب میرے کہنے سے پاپ سے رک جا، اب میرے کہنے سے شراب سے رک جا. تو رمضان کا مہینہ دانا پانی رکوا کے گناہوں سے بچانے کی ٹریننگ ہے، یعنی تاکہ ہم قیدی بن کے رہے، آزاد نہیں ہے کہ شراب بھی پی لیا، گٹکا بھی کھا لیا، حقہ بھی پی لیا، بدکاری بھی کر لیا، جیسے چاہا ویسے رہا. نہیں، قانون کے گھیرے میں مومن ہے. اور جیسے ہی سانس ٹوٹی، مرا، جنت الفردوس کی ساری پہاڑیں اس کی نگاہوں کے سامنے ہے.
सोने चांदी का मकान, हूर गिलमान, हद निगाह तक जन्नत का मकान, दूध की नहरें, शराबन तहूरा की नहरें, ये उसके लिए है जो दुनिया में कैदी बन के रहा। और अल्लाह दुनिया में काफिरों मुशरिकों अपने दुश्मनों को आजादी देता है, खूब मस्ती कर ले, चूंकि अंजाम जहन्नम है। आग का कुआं, आग का कोड़ा, आग की जंजीर, आग का मकान, फी नारे जहन्नम, हमेशा के लिए जहन्नम में जलना ही है। खरबों साल, महासंख्यों साल, बेगिनती साल तो दुनिया में थोड़ा सा ऐश कर ले, अच्छी सी बिरयानी खा ले, अच्छा सा पुलाव खा ले, अच्छे से मकान में रह जाए, घर में कालीन बिछा ले, खूब शराब पी ले, बदमस्ती कर ले, अपनी बीवी अच्छी ना लगे दूसरी बीवी के साथ अपन सेटिंग कर ले, सब कर ले, सेना कर ले, तवाइफ के कोठे पे चला जा, थाईलैंड चला जा, अमेरिका चला जा, फ्रांस चला जा, जो मन में आए सो करे, क्योंकि अंजाम जहन्नम है, अंजाम आग है। इसलिए अल्लाह कहता ज़ुय्यना लिल्लज़ीना कफ़रुल हयातुद दुनिया व यस्खरूना मिनल लज़ीना आमनू वल्लज़ीना तक़ौ फ़ौक़हुम यौमल क़यामा। अल्लाह कहता है द लाइफ ऑफ दिस वर्ल्ड हैज बीन डेकोरेटेड फॉर डिसबिलीवर एंड दे लाफ एट बिलीवर। ये मुस्लिम दुनिया की जिंदगी उनके लिए अल्लाह ने सजा दी है, ये मुसलमानों को देखकर हंसते हैं, पर अल्लाह कहता वल्लज़ीना तक़ौ, ए मोमिन अगर दुनिया में गुनाहों से बच के रहा, ईमान बचा के रखा, बुराई से बचा, ईमान बचा रहा और तुमने सब्र किया, उनके मकान को देखा तुमने सब्र किया, उनका इक़्तिदार देखा तुमने सब्र किया, उनकी मस्तियों को देखा तुमने सब्र किया, अगर तुमने सब्र किया तो कल क़यामत के दिन सोने का कंगन तेरे हाथ में डाला जाएगा और रेशमी लिबास पहनाया जाएगा, सोने के तख्त पर बिठाया जाएगा और तेरी निगाहों के सामने दुनिया के महासंख्य पति को आग की जंजीरों में लपेटकर जहन्नम की आग में डाला जाएगा। उस वक्त तेरे सामने यह राज खुलेगा कि ईमान लाने का बेनिफिट क्या मिला, नमाज पढ़ने का फायदा क्या मिला। इसलिए अल्लाह उसको दुनिया देता है खा पी के मोटा हो ताकि सदा आग में जलता रहे, और हमें तकलीफ देता है ताकि तेरे ऊपर दुश्मन मुसल्लत हो जाए, तेरे बच्चे मर जाए, तेरी फसल में कमी हो जाए, तेरे कारोबार में कमी हो जाए, तू आजमाइशों से गुजारा जाएगा। 70-80 साल दुनिया का एक सेकंड है, सब्र से काम लेना, औलाद मरे तो सब्र करना, जालिम हाकिम हो तो सब्र करना, तेरा घर जले तो सब्र करना, तेरी रोजी कमी हो तो सब्र करना, तेरे बाल बच्चे अगर दाने दाने को तड़पे तो सब्र करना। 70 साल एक सेकंड तू सब्र कर दुनिया में, जैसे ही मौत का रिश्ता, मौत आएगी, जैसे सांस का रिश्ता टूटेगा, सदा की जन्नत तेरी तकदीर में लिख दी जाएगी। इसीलिए तेरे लिए दुनिया मिस्र कैद खाने के है, मुशरिकीन के लिए दुनिया मिस्र जन्नत के है। और यहाँ जो दामन बचा के रखा, जैसे ही सांस टूटी सीधे जन्नतुल फिरदौस की सारी बहार है उस पर लुटा दी जाएगी। ये आराम उस तकलीफ के बदले में, ये महल फला मुसीबत के बदले में, ये 70 हूरें ये फला तकलीफ के बदले में, एक एक मुसीबत को याद दिलाई जाएगी, इनाम और इकराम की बारिश होगी। उस वक्त ये बंदा बोलेगा मालिक तेरा करोड़ों एहसान, दुनिया नहीं दिया, आखिरत की जिल्लत से तूने बचा लिया। यही पैगाम कुरान का, यही पैगाम हदीस का, यही पैगाम गौसे आज़म का, यही पैगाम आला हजरत का, यही पैगाम ताजुश शरिया का, यही पैगाम हुजूर गुलजारे मिल्लत का, यही पैगाम हक पर जमे रहने वाले मशाइखे कराम का, जहालत और खुराफत से बचने वाले, शरीयत पर अमल करने वाले उलमाए रब्बानीन का यही पैगाम है। बारिश हो गई, वाज हो गया, नसीहत हो गई, अब इससे फ़ायदा वो उठाएं जिसका सीना नरम हो, सॉफ्ट हो, बस एक एक जुमला दिल से जंग छोड़ा देगा, सीने का घमंड मिटा देगा, नमाजी मुत्तकी परहेज़गार बना देगा। तो जन्नती की पहचान क्या है? जो नर्म हो, जो सॉफ्ट हो, जो आजिज़ हो, जो घमंड ना करे, इतराए नहीं। मुस्तफ़ा कहते हैं ला यदखुलुल जन्ना, वो जन्नत में नहीं जाएगा जिसके सीने में राई बराबर घमंड होगा। एक सहाबी बोला सरकार इन्ना रजुला युहिब्बु अन यकूना सौबुहु हसनन व नअलुहु हसना, एक आदमी की तमन्ना है कि मेरा जूता अच्छा हो, मेरा कपड़ा अच्छा हो, क्या ये घमंड है? हुजूर अगर हाँ कह देते तो हमारे लिए अच्छा जूता पहनना हराम हो जाता, अच्छा कपड़ा पहनना हराम हो जाता। मगर ए मुसलमान, मुस्तफ़ा क्या कहते हैं? इन्नल्लाह जमीलुन युहिब्बुल जमाल, जो अच्छा जूता पहनना हराम नहीं है, गुनाह करना ये गलत है। अच्छा कपड़ा पहनना, जूता पहनना ये हराम नहीं है। अल्लाह जमील है, जमाल को पसंद करता है। इन्नल्लाह जमीलुन युहिब्बुल जमाल, अल्लाह जमील है, खूबसूरती को पसंद करता है। तो फिर गुरूर क्या है? हुजूर फरमाते हैं अल किब्र
بطر الحق وغمت الناس. مصطفیٰ کہتے ہیں غرور حق بات نہیں ماننا یہ گھمنڈ ہے، اور دوسروں کو ذلیل سمجھنا یہ گھمنڈ ہے. اچھا کپڑا پہننے کے بعد اگر حقیر کپڑا پہننے والے کو دھتکار دیا، اپنے سے دور کر دیا، اپنی گاڑی پہ نہیں بٹھایا، ان کے سلام کا جواب نہیں دیا، یہ گھمنڈ ہے. اور حق بات بولا گیا نہیں مانیں گے یہ گھمنڈ ہے. حق بات نہیں ماننا یہ گھمنڈ ہے، اور دوسروں کو حقیر سمجھنا یہ گھمنڈ ہے. گھمنڈ کو توڑنے کے لیے حضور نے کہا لا تدخلون الجنت حتی تؤمنوا ولا تؤمنوا حتی تحابوا اولا ادلکم علی شیء اذا فعلتموه تحاببتم افشوا السلام بینکم. مصطفیٰ فرماتے ہیں جنت میں نہیں جاؤ گے جب تک کہ مومن نہ بن جاؤ، اور مومن نہیں بنو گے جب تک کہ آپس میں ایک دوسرے سے محبت نہ کرو. یہاں کافروں کے سماج میں مسکراہٹ ہے، اسمائلنگ ہے، اور مسلمانوں کے سماج میں چہرہ بگاڑ کے گھمنڈ سے ملنا ہے. یہی ہے میری تباہی کی پہچان. جس کا انجام جہنم ہے وہ تو اسمائلنگ فیس کے ساتھ رہتا ہے، مسکراتا ہے، دوسروں کو سمان دیتا ہے، ٹیچر کو، گرو کو، باپ کو، ماں کو، اپنے سماج کے بڑے بزرگوں کو، اپنی کار سے نیچے اتر کے اپنے گرو جی کا پاؤں چھوتا ہے کہ ہمارے بچپن کے کوکا پڑھانے والے یہ ہمارے گرو ہیں. اور ہمارے یہاں امام صاحب سے گھمنڈ سے چلنا ہے، سلام کا جواب نہیں دینا ہے. داڑھی رکھنے والا، نماز پڑھنے والا، اس کو سلام نہیں کر رہا، یعنی چہرہ تمتما رہا ہے. غصہ بہت ہے، گھمنڈ بہت ہے، مال کا گھمنڈ بہت ہے. اس لیے مال اس کے لیے اچھا ہے جو عاجز و خاکسار ہو، ورنہ اس کے لیے بہتر ہے غریبی. کم سے کم مال نہیں رہے گا تو سافٹ رہے گا، اگر مال آ گیا تو پھر وہ فرعون کا بھائی بن جائے گا. حضور نے کہا کچھ لوگ ہیں غریب ہیں تو ایمان بچا ہے، اگر وہ مالدار بنے تو کافر ہو جائیں گے. اب کچھ لوگ ہیں کہ مالدار ہے تو مومن ہے، غریب بنے تو کافر ہو جائیں گے. اب کون جانتا ہے کہ کس کی بھلائی کس میں ہے؟ بہت سارے لوگ عالموں سے مصافحہ کرتے تھے، مسجد میں دن رات رہتے تھے، مال ہوا عالموں کی برائی چالو ہے اور کافروں سے دوستی ہے. اب بہت سارے لوگ ہوتے ہیں کہ جب تک مال نہیں تھا مسجد سے دور تھا، لیکن جیسے ہی مال آیا جلسہ، جلوس، مدرسہ، مسجد، مولوی، مولانا، اجمیر، بغداد، بریلی سے قریب ہو گئے. تو مال کس کے حق میں بہتر ہے کوئی نہیں جانتا، غریبی کس کے حق میں بہتر ہے کوئی نہیں جانتا. تو اس کا علاج ہے مسلک اعلی حضرت میں ایک چیز کہ اللہ کی تقدیر پہ راضی رہ. خوب شور مچا کے اللہ سے دولت مت مانگ. ممکن ہے کہ دولت اگر ملے اور تیرا ایمان لٹ جائے، اس لیے راضی با رضا رہنا، خدا کی تقدیر پہ راضی رہ. میرے حق میں غریبی بہتر ہے تو ہمیں صبر عطا فرما غریبی دے کر. اگر میرے حق میں مالداری بہتر ہے، ایمان بچے گا تو مالداری دے کر سخاوت کا، شکر کا جذبہ عطا فرما. یعنی میری بہتری جس میں ہے اے اللہ مجھ کو وہ عطا فرما. یہ ہے جنتی بولی، مومن کی بولی، قرآن حدیث کا جو فرمان ہے اس فرمان پہ چلنے والی بولی. اس سے ہٹ کے من کے مطابق جیتے رہیے، چلتے رہیے. اللہ تبارک و تعالی ہم کو اور آپ کو سبوں کو نیک بننے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. تقریر ہماری 11:15 بج گئے، یعنی بہت لمبی تقریر ہو گئی، اور پھر ابھی بھی تقریریں ادھوری ہیں چونکہ بہت ساری باتیں پھیل گئی. اس کو سمیٹوں گا تو کم سے کم 1.5 گھنٹے تبھی اور لگ جائیں گے، اور پھر پرشاسن کا مسئلہ کھڑا ہو جائے گا. اس لیے جو باتیں میں نے کہہ دی ہیں اب تک پہنچا دی ہیں. مجھ کو 10 بجے تک کا ہی ٹائم دیا گیا تھا اور میں نے کھینچ کر کے 11:15 تک میں آپ کو لے کے چلا گیا ہوں. اس لیے اگر کسی کی دل شکنی ہوئی ہو یا پھر پرشاسن کے خلاف میرا یہ قدم رہا ہو تو معذرت ہے. چونکہ بات جب شروع ہوتی ہے تو الکلام یخلق الکلام، کلام کو پیدا کرتا ہے، بات سے بات پیدا ہو جاتی ہے، اسی لیے باتیں طویل ہو جاتی ہیں. جمعہ کے دن کبھی ہم لوگ آدھا گھنٹہ بولتے ہیں، کبھی محفل میلاد میں جہاں 10 مولانا ہیں ہم لوگ 10 منٹ بولتے ہیں، اور کبھی ضرورتاً 2.5 3 4 گھنٹے بولتے ہیں. جہاں کوئی نہیں ہے، لوگوں کے سننے کا موڈ ہے، وہاں بولتے ہیں. تو اسی طرح سے آپس کو حالات سے سمجھوتا کرنا چاہیے. ایسا نہیں کہ جہاں بولنا ہے 3 گھنٹہ تو آدھا گھنٹہ بول دیا، اور جہاں بولنا ہے 10 منٹ تو وہاں 2 گھنٹہ بول دیا. یہ وہ شخص ہیں جو حالات کو سمجھ کر بات نہیں کرتے. اب میں نے کیسی بات کی، اب میں نے کتنا ٹائم لیا، کس کا دل دکھا، کس کے نزدیک اچھا رہا، وہ تو آپ سمجھے، آپ کا کام سمجھے. البتہ اتنا ضرور ایک بات میں لاسٹ میں کہہ دیتا ہوں آپ کو کہ بندہ کے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا ہے، وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے. گھر سے نکلے کچھ ہوا، آدمی ہے، کمزوری ہے. اس لیے آپ کو ابھی ہمارے سید غلام غوث صاحب بتائیں گے آج کی مجلس کے ہمارے جو میر مجلس تھے،
جو ہمارے سب سے بڑے مہمان تھے، چیف گیسٹ تھے، حضور گلزار ملت مدث اللہ العالی، مگر وہ آج بالکل ٹکٹ بنا ہوا تھا ان کا آنے کا جانے کا سب کچھ۔ آج صبح سویرے جب وہ اٹھے ان کی آنکھ سوج چکی تھی، آنکھ میں شدید تکلیف تھی، ڈاکٹر کے پاس گئے تو ڈاکٹر نے سفر نہ کرنے کا مشورہ دیا، اس لیے آپ آج آنے والے تھے، یہ صحت کی مجبوری کی وجہ سے وہ نہیں آ سکے۔ نہ اب یہ نہیں بولنا ہے کہ نام نہیں دیا، وہ نام دیا دعوت نہیں لیا یا نہیں کیا، یا پھر ان کو نہیں بولنا ہے کہ دعوت لیا تھا تو آنا ہی ہے، چاہے کچھ بھی ہو جائے، چاہے لاش ہی کیوں نہ نکل جائے، لاش ہی کو یہاں لے آنا ہے۔ یعنی جو عام طور پر لوگ یہ سمجھتے ہیں، ایسا نہیں سمجھنا چاہیے، بلکہ آدمی کے ساتھ صحت ہے، آدمی کے ساتھ بال بچے ہیں، آدمی کے ساتھ مجبوریاں ہیں، کبھی فلائٹ کینسل ہو جاتی ہے۔ ابھی سنگمنیر مجھ کو 25 یا 26 جنوری کو آنا تھا، بالکل ہی آپ یوں سمجھ لیں کہ سب کچھ طے ہے، سفر خرچ طے ہے، ٹکٹ بن گیا ہے میرا۔ اب وہ سخت سردی کا موسم تھا، مجھ کو آنا تھا ادھر بہار کے اورنگ آباد سے الہ آباد ایئرپورٹ آنا تھا۔ اگر لیٹ ہو جاتے، ہم گاڑی نہیں ملتی تو چلو صبر ہو جاتا، لیکن نہیں، اس موسم میں بھی گاڑی ریزرو کر کے بھاگتے الہ آباد ایئرپورٹ پہنچے۔ ایئرپورٹ جب پہنچے تو پتہ چلا کہ فلائٹ 2 گھنٹے لیٹ ہے۔ میں نے کہا چلو اللہ کا شکر ہے، کم سے کم ایئرپورٹ پہنچ گئے۔ وہ سخت کوہرا تھا، ایکسیڈنٹ ہو جاتا، لیکن ڈرائیور بڑی تیزی وہاں گاڑی چلاتے ہوئے پہنچا دیا، ہم وقت پہ پہنچ گئے۔ اب 2 گھنٹے فلائٹ لیٹ ہے، اب کیا کریں گے ہم؟ کتاب لیا، کاپی لیا، قلم لیا، لکھنے لگے، پڑھنے لگے۔ اسی دوران پتہ چلا کہ صاحب پرستھان کیجیے، یعنی فلائٹ آ گئی ہے۔ اب ہم واش روم گئے، واش روم سے وہاں سے آئے، اپنا بیگ لے کے اب جائیں اس اوپر والی منزل پہ فلائٹ پکڑنے کے لیے۔ وہاں مفتی حماد صاحب سے ملاقات ہو گئی۔ جب ان سے ملاقات ہوگی اپنے ساتھیوں سے، تو وہ پوچھا کہاں کدھر، بات چیت ہونے لگی، اسی میں وہاں گیٹ بند ہو گیا۔ اب آپ بتائیں کہ صاحب ٹکٹ موجود ہے، کار سے میں آ گیا، فلائٹ لیٹ تھی، ایئرپورٹ میں 2 گھنٹے سے بیٹھا ہوا ہوں، اس کے بعد بھی اگر فلائٹ سامنے سے چھوٹ جائے تو کتنا ملال ہوگا۔ زندگی میں اتنی تکلیف سفر میں مجھ کو کبھی نہیں ہوئی تھی جتنی تکلیف اس دن ہوئی کہ اگر راستے ہی میں رہ جاتے، ٹرین نہیں آتی ملتی، کار نہیں ملتی، یا فلائٹ کینسل ہوتی ہے تو ٹھیک ہے، لیکن یہاں ایئرپورٹ گھسنے کے بعد فون کیا میں نے سنگمنیر والوں کو کہ میں ایئرپورٹ آ چکا ہوں، چونکہ پہلے خطرہ تھا کہ سردی کا موسم میں شاید نہ پہنچ پائیں۔ میں نے کہا اللہ کا شکر ہے کہ میں ایئرپورٹ پہنچ گیا ہوں، ان کے لوگ لینے کے لیے پونا آ گئے۔ لیکن اب کس کو میں سناؤں، کس کی غلطی آپ کہیں گے، کیا کہیں گے، کیسے ہوگا؟ اور پھر فلائٹ چھوٹ گئی۔ یعنی اس کا مطلب ہے کہ اس دن ہمارا وہاں آنا مقدر میں نہیں تھا، دانا پانی نہیں لکھا تھا، اس لیے ہاتھ پکڑ کے سامنے بیٹھے ہوئے فلائٹ گئی۔ اور اس طرح کا کام سفر میں سال میں 2-4 بار تو ہو ہی جاتا ہے، اس لیے ہم بھی انسان ہیں، انسانی کمزوری ہے۔ کلکتہ میں ایئرپورٹ میں تھے، سامنے گیٹ ہے، اسی کے سامنے ہم بیٹھ گئے کہ چلو ہلہ کرے گا تو چلے جائیں گے، بورڈنگ پاس گیٹ سامنے، مگر کتاب پڑھتے پڑھتے آنکھ لگی، سارے مسافر جا چکے، فلائٹ جا چکی۔ جب آنکھ کھلی تو میں نے کہا ارے ہماری فلائٹ آپ کی جا چکی، آپ کا نام لے کے بہت چلایا۔ اب ہم کیا کر سکتے ہیں بتائیے، یہ انسانی کمزوری ہے۔ نیند بہت بار ایسا ہوتا اترنا ہے پٹنہ میں، چلے گئے اس کہاں آپ کلکتہ پہنچ گئے، یعنی رات بھر کا جگہ ہوا آدمی، ٹرین پہ بیٹھے، اب آگے اترنا ہے، آنکھ لگی، آگے بڑھ گئے۔ سال میں 2-4-5 بار ایسا ہوتا ہے۔ میں نے یہ باتیں اس لیے کہہ دی، سید صاحب کی آج کی محفل میں آنے والے تھے، لیکن آج ان کا پلان بدلا، جبکہ ڈاکٹر صاحب یہاں گئے، آنکھ بالکل سوج چکی تھی اور کسی طرح سے سفر کرنے کے قابل وہ نہیں تھی۔ اس لیے اتنا کچھ جاننے کے باوجود بھی اگر کوئی غلط سوچیں گے، غلط بولیں گے، اس کے ذمہ دار وہ ہیں جلسے والے، اس کے ذمہ دار نہیں۔ ان لوگوں نے بھرپور کوشش کی، بھرپور تیاری کی۔ اگر حضرت نہیں آئے تو الحمدللہ حضرت کی دعائیں جلسے کے ساتھ تھیں، اور جو تقریریں ممبئی میں 10-10 ہزار کے بیچ میں آدھا گھنٹہ ہوتی ہے، میں نے کسی بھی طرح سے اپنے آپ کو لوز نہیں بنایا۔ میں نے دین حق کا پیغام لگاتار 1.25 گھنٹے 2 گھنٹے تک آپ تک میں پہنچاتا رہا۔ یہ سمجھ لیں کہ یہ بھی گلزار ملت کی دعا ہی ہے جو آپ کا جلسہ کامیاب ہو گیا۔ سبحان اللہ، ذرا زور سے بولیں سبحان اللہ۔ اب تو کوئی نہیں بولیں گے کہ حضرت دعوت لے کے نہیں آئے، اب تو کوئی نہیں بولیں گے، نہیں بولے، بالکل سچ ہے، فیکٹ ہے۔ جو سید صاحب سنانے والے ہیں وہ بات ہے میں نے اپنی زبان میں، اپنے انداز میں نے آپ تک پہنچا دیا۔ اب سید صاحب سے گزارش ہے وہ مائک لیں، ان کے پیچھے ہزاروں لاکھ چلتے ہیں، یہ دونوں آگے بڑھے، شاندار جنتی محفل قائم ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ سب کو تو ثواب دے گا ہی، لیکن سب کو ملا کے ثواب اس کو ملے گا جس نے مجلس کا اہتمام کیا ہے۔ سبحان اللہ۔ اگر کوئی سنیما ہال قائم کرے، ناٹنکی کرے، تو سب کو تو گناہ ہوگا ہی جو وہاں دیکھے گا، لیکن سب کا ملا کر کے اس کو گناہ ہوگا جس نے وہ محفل قائم کی ہے۔
اور جس نے اچھا کام کیا، جتنے لوگ عمل کریں گے سب کو ثواب ملے گا، لیکن سب کو ملا کر کے ثواب اس کو زیادہ ملے گا جس نے وہ نیک کام کیا ہے۔ اللہ تعالی ہمارے مفتی قاری فرید الحق صاحب کو، ہمارے حافظ و قاری معین صاحب کو اور ان کے ساتھ دینے والے سارے رفقا کو بہترین بدلہ عطا فرمائے۔ اس طرح کے ہمیشہ سال میں ایک بار نہیں، دو بار، تین بار اس طرح کی مجلسیں منعقد کر کے اصلاح کی پریاس جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک بندہ بھی نماز پڑھے نہ پڑھے اذان بند نہیں ہوگی، جمعہ کی تقریر بند نہیں ہوگی، قیامت تک یہ امر بالمعروف چلتا رہے گا، چاہے کوئی مانے نہ مانے، نہ مدرسہ بند ہوگا، نہ خطاب بند ہوگا، نہ اذان بند ہوگی، نہ تقریر بند ہوگی۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالی ہم سبوں کو بہترین بدلہ عطا فرمائے، سرکار دو جہاں کے فرمان ان کے ارشادات پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ چراغ عشق و محبت دل میں جلائے بیٹھے ہیں، ہم اپنے پیر کی محفل سجائے بیٹھے ہیں، ہم اپنے پیر کی محفل سجائے بیٹھے ہیں۔ طلب ہے دید کی کہ دیدار گلزار ملت ہو جائے، طلب ہے دید کی کہ دیدار گلزار ملت ہو جائے، ہم انتظار میں پلکیں بچھائے بیٹھے ہیں۔ انشاءاللہ کبھی نہ کبھی زیارت ہوگی، ایسا موقع آئے گا کہ اللہ تبارک و تعالی حضور گلزار ملت کی زیارت سے ہم کو مشرف فرمائے گا۔ سکتا اندھیرا سنی کے سینے میں کبھی ہو نہیں سکتا، چراغ تاج الشریعہ دل میں جلائے بیٹھے ہیں، چراغ تاج الشریعہ دل میں جلائے بیٹھے ہیں۔ ابھی منچر کے نوجوان منچر کی مسجد کی تعمیر کا ملے گا، خطابت میں ان کے گوہر نایاب ملے گا۔ جب بھی تشریف لائیں گے یہ بزم رسول میں، جب بھی تشریف لائیں گے یہ بزم رسول میں، گلشن ملے گا اور نوری گلاب ملے گا۔ اب آپ کے سامنے حضرت علامہ مولانا سید قاری غلام غوث صاحب تشریف لا رہے ہیں۔ حاضر نہیں آیا، آئیے سرہیں اللہم صلی علی دجا تم پہ کروڑوں درود، طیبہ کے شمس و ضحیٰ تم پہ کروڑوں درود، ذات ہوئی انتخاب، ذات ہوئی انتخاب، وصف ہوئے لاجواب، نام ہوا مصطفیٰ تم پہ کروڑوں درود، کعبے کے بدر و دجا تم پہ کروڑوں درود، طیبہ کے شمس و ضحیٰ تم پہ کروڑوں درود۔ اور کوئی غیب کیا اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو بھلا، جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود، کعبے کے بدر و دجا تم پہ کروڑوں درود، طیبہ کے شمس و ضحیٰ تم پہ کروڑوں درود۔ کام والے لیجئے کام والے لیجئے، تم کو جو راضی کرے، ٹھیک ہونا میرا ذا تم پہ کروڑوں درود، کعبے کے بدر و دجا تم پہ کروڑوں درود، طیبہ کے شمس و ضحیٰ تم پہ کروڑوں درود۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم یا بدیع السماوات والارض یا ذا الجلال والاکرام
اے اللہ اپنے کرم سے اس محفل کو قبول فرما، جو کچھ بھی تیرا اور تیرے نیک بندوں کا ذکر جمیل ہوا مولا سے قبول فرما، ہمیشہ حق بولنے، حق سننے، حق پہ عمل کی توفیق عطا فرما۔ الہی ہم سب گنہگار ہیں، ہم سبوں کی ساری خطائیں معاف فرما، چھوٹے بڑے کھلے چھپے سارے گناہوں کو معاف فرما۔ الہی مرنے سے پہلے سچی توبہ کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ مرتے وقت زبان پہ کلمہ نصیب فرما، عذاب قبر عذاب جہنم سے محفوظ فرما۔ یا اللہ اپنے محبوب کی شفاعت عطا فرما، کسی دن خواب میں اپنے محبوب کی زیارت عطا فرما۔ اے اللہ مرنے کے بعد جنت الفردوس میں آقا کا جوار کریم عطا فرما۔ یا اللہ ہم سبوں کو اپنے گھروں میں اسلامی ماحول بنانے کی توفیق عطا فرما، ماں بہن بیٹیوں کو پردے میں رہ کر اسلامی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ نوجوانوں کو آوارگی سے محفوظ فرما، سینوں میں اسلام کا سچا درد عطا فرما، بازوؤں میں قوت جہاد عطا فرما۔ یا اللہ پیشانیوں میں سجدوں کا ذوق عطا فرما، جو بے روزگار ہے مولا اسے اچھا روزگار عطا فرما، جو بچے پڑھ لکھ رہے ہیں اسے اعلیٰ نمبروں سے کامیابی عطا فرما۔ اے اللہ ہم سبوں کو رزق حلال کی فراوانی عطا فرما، رزق حرام کی نحوست سے محفوظ فرما۔ اے اللہ پوری دنیا میں اپنے محبوب کے غلاموں کو رسوائی سے بچا، انہیں دونوں جہان کی عزت و عافیت عطا فرما۔ اے اللہ فلسطین کے شہداء کو اعلیٰ مقام عطا فرما، وہاں کے مجاہدین کو خوب ہمت و حوصلہ عطا فرما، یہود و نصارہ کو ذلیل اور رسوا فرما، انہیں نیست و نابود فرما، اسلام اور سنیت کا بول بالا فرما۔ الہی مسلمانوں کو آپس میں مل جل کر محبت سے رہنے کی توفیق عطا فرما، اتحاد اور اجتماعیت کے ساتھ جینے کی توفیق عطا فرما، تمام چھوٹے چھوٹے اختلافات کو مٹا کر آپس میں محمدی بن کر جینے کی توفیق عطا فرما۔ الہی ہم سبوں کے دلوں میں جو جائز اور نیک حاجتیں ہیں پوری فرما، جتنے لوگ یہاں موجود ہیں ان کی ساری مشکلات کو آسان فرما، جن کے گھر میں جس طرح کی تکلیف ہے اسے دور فرما، جو بھی جائز اور نیک حاجتیں جس کے دل میں ہیں یا اللہ اسے پوری فرما۔ الہی ہمارے فرید صاحب اور معین صاحب کو خوب بہترین بدلہ عطا فرما، ان کے تمام ساتھ دینے والوں کو صحت عافیت تندرستی عطا فرما، اسی طرح ہمیشہ بغیر مایوسی کے دین و سنیت کی خدمت کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ الفاتحہ۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وبارک وسلم صلاة وسلاما علیک یا رسول اللہ۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آمین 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 بحق لا الہ الا اللہ۔ زور سے بولیے لا الہ الا اللہ، اور طاقت سے لا الہ الا اللہ، اور منہ کھول کے لا الہ الا اللہ، اور پوری انرجی سے لا الہ الا اللہ۔ بولیے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔